बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मलका टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रिवायत जो हम अपने प्रोग्राम में करते हैं, एक रिक्वेस्ट आप सबसे कि जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबा दें और दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ पहुँच सकें। आज का जो हमारा मौजू है वो पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त जो एक बर्निंग इशू बना हुआ है, बहुत सारे मसला बर्निंग इशू बने हुए हैं। जो जिस तरह मौसम की शिद्दत है और दर्जा हरारत बढ़ रहा है, इसी तरह पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी दर्जा हरारत जो है वो बढ़ रहा है और बहुत सारे इशूज़ बर्निंग इशू हैं। लेकिन उनमें से एक जो है वो ये है कि जो इत्तेहादी जमातों के अंदर इख्तलाफात हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग के अंदर जो इख्तलाफात हैं उनका बड़ा एक चर्चा है। उसके ऊपर बात करेंगे कि ये इख्तलाफात असल में हैं क्या और इनका सलूशन क्या है। वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि मैं आपको ये भी पता चल जाए कि उसका हल क्या है। अच्छा, कुछ तो इख्तलाफात जो हैं वो निजकारी के ऊपर हैं, जो प्राइवेटाइजेशन की एक पॉलिसी है नवाज़ लीग की, उसके ऊपर भी हैं। लेकिन अभी वज़ीर ख़ज़ाना जो हैं औरंगज़ेब साहब, उन्होंने सिंध गवर्नमेंट की जो है वो पब्लिक प्राइवेट जो एक पार्टनरशिप है गवर्नमेंट की, उसके इस पॉलिसी की तारीफ़ भी की है। तो हो सकता है इसके ऊपर कुछ ज़ाहिर है कि मसला हल हो जाए। लेकिन असल जो प्रॉब्लम है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर जो है वो स्पेस मांग रही है। और ये कोई ये नहीं है कि ढकी छुपी बात है, बल्कि गवर्नर पंजाब ने भी एक से ज़्यादा दफ़ा जो है वो सलीम हैदर खान साहब ने कहा दिया और जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो भी मीडिया के ऊपर बयान दे चुके हैं कि हमें पंजाब के अंदर स्पेस चाहिए और जो नवाज़ लीग से जिस तरह एक मुआहदा हुआ है गवर्नमेंट पहले, तो उसे वो फुलफ़िल करे। अच्छा, अब बात ये आ जाती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हैसियत पंजाब के अंदर है, ज़ाहिर है कि ये बहुत कम सीटें हैं इसके अंदर। पंजाब के अंदर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई इतनी ऐसा वैल्यू नहीं है, लेकिन वफाक के अंदर जो है वो फैसला कुन हैसियत रखती है। और फैसला कुन हैसियत इसलिए रखती है कि सिर्फ नवाज़ लीग के लिए नहीं बल्कि किसी भी जमात ने अगर वफाक के अंदर गवर्नमेंट बनानी है तो उसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट चाहिए होगी। या तो ये हो कि मकसद नवाज़ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों मिल जाएं तो वो गवर्नमेंट बन सकती है। और ज़ाहिर है कि ऐसा होना तो फ़िलहाल हाल की घड़ी में तो जो सियासत चल रही है उसके अंदर मुमकिन नहीं है। लेकिन अगर ये दो जमातें नहीं मिलती तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर किसी जमात के साथ अलाइंस नहीं करती तो बाकी तमाम जमातें भी मकसद नवाज़ लीग एक तरफ हो जाती है, पीपल्स पार्टी एक तरफ हो जाती है, तो बाकी तमाम जमातें मिल भी जाएं तो वो गवर्नमेंट जो है वो नहीं बना सकती। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से वफाक के अंदर जो है ना फैसला कुन हैसियत रखती है। अच्छा, एक तो ये बात होगी। दूसरी बात यह है कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर ये कह रही है कि हम मुझे पंजाब में स्पेस चाहिए, तो इस हवाले से नवाज़ लीग के जो कुछ दोस्त हैं वो परेशान हो जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो पंजाब को अपना सूबा समझती है और वो ये कहती है कि जी मैं यहाँ किसी को क्यों स्पेस दूँ। लेकिन बात ये आ जाती है कि नवाज़ लीग वाले दोस्तों को ये बात समझ में नहीं आ रही कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो स्पेस देंगे तो इसमें खुद उनका अपना भी फ़ायदा है। ये मैं बिल्कुल आपको दलील की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि इसमें खुद नवाज़ लीग वालों का भी फ़ायदा है। और मैं ये बात बिल्कुल बताता हूँ अभी कि क्यों नवाज़ लीग का फ़ायदा है। आप याद करें हमारे जो दोस्त हैं, यंग दोस्तों को शायद वो ना पता हो, आज से 15 साल पहले की पोजीशन, लेकिन 2010 और 11 के अंदर जब तहरीक इंसाफ थोड़ा सा उभर रही थी ऊपर, उसकी अभी इतनी हैसियत नहीं थी, मकबूलियत नहीं थी, तो उस वक़्त ये कहा जा रहा था कि जनाब वाला ये जो तहरीक इंसाफ के पीछे हाथ है ना, ये जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का है और वो ये चाहते हैं कि पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मजबूत हो। क्यों? इस वजह से कि उस वक्त ये एक मिथ थी कि जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो वोटर टूट नहीं सकता, ठीक है। और ये जब तक बीबी जिंदा रही हैं तब तक ये मिथ बिल्कुल दुरुस्त भी थी। जाला कहलाता था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर और टूट कर कहीं नहीं जाता था। तो उन्होंने कहा जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर तो टूट नहीं सकता। तो पंजाब के अंदर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूत होगी तो वो जाहिर है मुस्लिम लीग नवाज़ का जो है वोटर है या सपोर्टर है या हमायती है वो जाएगा टूट के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। लेकिन हुआ ये कि जैसे जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूत होती गई तो सिचुएशन इससे बिल्कुल ही उल्ट हुई
یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ تو انٹیکٹ رہی, اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا, اس کا ووٹر سپورٹر جو بھی تھا وہ اپنی جگہ موجود رہا, لیکن جو ٹوٹ کے تحریک انصاف کی طرف گیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر تھا. جتنا بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر ٹوٹ کے گیا وہ سارے کا سارا تحریک انصاف میں جو گیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر تھا. اچھا, یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی 2013 کے الیکشن, یعنی 2008 کا الیکشن ہوا, اس کے بعد گورنمنٹ گئی, اور 2013 کے الیکشن کے بعد سے ایک صوبے یعنی سندھ تک محدود ہو کے رہ گئی ہے, اور پنجاب خیبر پختونخوا میں اس کی کوئی سے نہیں ہے. اس دفعہ اس نے کچھ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے بلوچستان کے اندر, اور وہاں پہ گورنمنٹ اس نے بنائی ہے. پنجاب کے اندر بہرحال وہ ابھی وہ جو پہلے والی پوزیشن تھی اس کے اندر نہیں آ سکی. تو پاکستان پیپلز پارٹی اگر یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے پنجاب کے اندر سپیس دیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا جو ووٹر ہے یا سپورٹر ہے اس کو وہ ٹچ نہیں کرے گی. وہ اپنا جو سابقہ اس کا ووٹر ہے جو گیا ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر, وہ اس کو واپس لانا چاہ رہی ہے, چاہے وہ کارکن کی سطح کا بندہ ہے, چاہے وہ لیڈرشپ کی سطح کے اوپر گیا ہے. اچھا, اگر وہ اس کو واپس لانا چاہ رہی ہے, وہ اس کو اٹریکٹ کرے گی, وہ اس کے اوپر ورک کرے گی, ٹھیک ہے. تو اگر وہ واپس لانا چاہ رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اپنے پرانے ورکروں کو, تو اس کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کا تو کوئی نقصان نہیں ہے, بلکہ جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ الٹا پاکستان مسلم لیگ نواز کو فائدہ ہے. اور وہ فائدہ یہ ہے کہ جس طریقے کی سیاست, جو طرز سیاست پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان کے اندر شروع کی ہے وہ آج سے پہلے کہیں نہیں تھا, ٹھیک ہے, نہ کسی سیاسی جماعت نے کیا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نواز یہ 90 کی دہائی سے ایک دوسرے کے ساتھ سیاست کرتی بھی چلی آ رہی ہیں, حمایت بھی کی, مساق جمہوریت بھی کیا, مخالفت بھی کی, سب کچھ کی, لیکن اس طریقے کا طرز سیاست کی دونوں جماعتوں میں سے کسی نے نہیں کیا جو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. تو اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف کمزور ہوتی ہے پنجاب کے اندر, فرض کر لیں اگر ہوتی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنے ووٹر کو واپس لانے میں کسی حد تک کامیاب ہو جاتی ہے, تو جس حد تک بھی کامیاب ہوتی ہے اس حد تک صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا فائدہ نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے اس کا بھی فائدہ ہے. اچھا, یہ ایک تو جس طرح میں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر سپیس مانگ رہی ہے. اچھا, دوسرا فائدہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو یہ ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگر پنجاب کے اندر سپیس مانگ رہی ہے, بالکل وہ کہہ سکتی ہے کہ جی ہمیں سندھ کے اندر آپ سپیس دیں. سندھ کے اندر سپیس لینے سے مسلم لیگ نواز کو بالکل فائدہ ہو سکتا ہے. آپ کہیں گے جی انٹیریئر سندھ کے اندر تو پیپلز پارٹی بڑی انٹیکٹ ہے, بالکل انٹیکٹ ہے, لیکن جس طرح لیاقت جتوئی ہے یا ارباب غلام رحیم ہیں, اس طرح کے کچھ جو پاکٹس ہیں سندھ کے اندر, انٹیریئر سندھ کے اندر, اور کراچی کے اندر بھی جو ایک آدھ پنجابی سپیکنگ ہے یا پشتون سپیکنگ علاقے ہیں کچھ, جس طرح سلطان آباد ہے, شاہ فیصل کالونی ہے, اس کے بعد بنارس ہے, قصبہ ہے, تو یہاں پر بھی مسلم لیگ نواز کو فائدہ ہو سکتا ہے. وہ کہہ سکتی ہے کہ جناب مجھے آپ پنجاب میں بالکل سپیس لیں, ہمیں آپ سندھ کے اندر بھی تھوڑا سا سپیس دیں. تو سندھ کے اندر بھی اگر پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نواز کو سپیس دیتی ہے تو اس کو بھی نقصان نہیں ہوگا, نقصان اس کو بھی نہیں ہوگا. اور اسی طرح بلوچستان کے اندر بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کہہ سکتی ہے جی کہ ہمیں تھوڑی سی وہاں سپیس دیں. تو نقصان اس میں سے اگر ایک دوسرے کو سپیس دیتے ہیں تو کسی کو نہیں ہوگا, بلکہ دونوں جماعتوں کو ایک دوسرے کو سپیس دینے سے فائدہ ہوگا. اور یہ مستقبل کی سیاست ہوگی. اگر آپ حال کی گھڑی کی سیاست دیکھیں تو پھر آپ جو مرضی کر لیں. اچھا, ایک اور جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ترقیاتی جو بجٹ ہے, جو فنڈ ہے, اس میں سے حصہ ظاہر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں پنجاب کے اندر بھی یا دوسرے صوبوں سندھ کے اندر بھی یا وفاق کے اندر MNAs ہیں, انہیں جو حصہ دوسروں کو ملتا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو بندے ہیں ان کو ملے گا, انہیں بھی وہ چاہیے. اور یہ بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کا حق ہے. اور اگر یہ بجٹ کے اندر مشاورت نہیں ہوئی جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, تو ایک میجر جو پارٹنر ہے گورنمنٹ کے اندر, اس کے اندر ظاہر ہے کہ جو آپ کا متحدہ والے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مشاورت ہونی چاہیے تھی اور بالکل ہونی چاہیے. اور جو بجٹ پاکستان مسلم لیگ نواز کے MPs ہیں اور MNAs کو مل رہا ہے, وہی بجٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے MPs اور MNAs کو بھی ملنا چاہیے. اس لیے کہ یہ جو سسٹم چل رہا ہے, ایک بات یاد رکھیں, یہ جو سسٹم چل رہا ہے اس میں ایک دوسرے کے ساتھ اگر آپ چیٹنگ کریں گے, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے چاہے وہ مسلم لیگ نواز ہے, ایک دوسرے کے ساتھ چیٹنگ کریں گے تو پھر یہ سسٹم چل نہیں پائے گا. اس کے اندر ہرڈلز آتی چلی جائیں گی. اور ایک چیز یاد رکھیں, جو اس سسٹم کو لائے ہیں نا,
جنہوں نے جتنی محنت کر رہے ہیں اور جس طریقے سے اکانومی کو بہتر کیا جا رہا ہے، اور اکانومی اللہ کا شکر ہے کہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہونی شروع ہو گئی ہے۔ 80,000 سے اوپر اسٹاک ایکسچینج کا جو انڈیکس ہے اس کا نے اپنی حد عبور کی ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کرے کہ اور بھی خوشخبریاں اور بھی بہتریاں اکانومی کے اندر آئیں، تو یہ آپس کے اختلافات جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ ختم کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں، اسی میں ان کی کامیابی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔